کرونا میں کچھ کرنے کے لیے ہے نہیں، لیکن کچھ نہ کرے یہ بھی غلط بات ہے. تو آج ہمارا پروگرام ہے واگا بارڈر جانے کا، ٹرائی کریں گے واگا بارڈر دیکھنے کی. میں بھی ہو سکتا ہے کہ کرونا کی وجہ سے ہمیں آگے نہ جانے دیا جائے. اس ٹائم موجود ہوں میں زیرو لائن پر، بالکل سامنے میرے اٹاری بارڈر ہے، اس کے اپوزٹ پاکستان کا واگا بارڈر ہے زیرو لائن. پاکستان انڈیا کی ٹریڈ بھی یہیں سے ہوتی ہے، اور شاید آپ کو وہاں سامنے باؤنڈری لائن پہ نظر آ رہی ہو. بالکل میرے سامنے انڈین پاکستانی فلیگ بھی ہے.